تاونس از لایجه کم لایجه از برون کم تای مگر امشو سالی بیکار فضول کهن چند چلانی بود خاص کری اپا ڈی سی افیس اپا چھے ڈی سی افیس مین بازار پر اپا ڈی سی افیس کنی امشو لایجه بلکل ٹوٹل بیکار یمن چھنو کان پرسان پرسان حال چھنو یمن کهن کاسا دیا یمن نظر گزر آتی یم چل ہم بیئی گزشتہ کئی سال پہلے یہاں پر اسٹریٹ لائٹیں جو ہے نصب کی گئی ہے سرکاری خزانوں سے کافی روپیہ ان کے لیے نکالا گیا ہے لیکن عوامی سطح پر اسے عام لوگوں کو کوئی فائدہ نہیں ملا ہے پہلے جب ان کو انسٹال کیا گیا اسی دن سے دو چار دن یا ایک ہفتے کے لیے چلی ہے تب سے یہ بالکل بیکار پڑی ہے اور حکومت وقت اور ضلع انتظامیہ یا یہاں کا بلدیاتی جو ادارہ ہے ان کی طرف کوئی دھیان نہیں دے رہا ہے ناظرین ضلع پلوامہ کی بات کریں گے ضلع پلوامہ ایک پرانا ضلع ہے اور ایک ضلع میں ہر قسم کی فیسلٹی ہونی چاہیے لیکن ضلع پلوامہ کی بات کریں گے یہاں پہ جو اسٹریٹ لائٹس ہے ایک فیسلٹی ہے جب سے یہ لگائی گئی ہے تب سے کچھ مہینوں کے بعد یہ جو اسٹریٹ لائٹس ہیں انہوں نے کام کرنا چھوڑ دیا لیکن وجہ کیا ہے آخرکار وجہ کیا ہے ان لائٹس کو ٹھیک نہیں کیا گیا کشمیر پلس نے یہ جاننے کی کوشش کی تو پہلے میونسپل کمیٹی پلوامہ پہنچی جہاں پر ایگزیکٹو آفیسر مشتاق احمد نے ہم سے یوں کہا ایکچولی جو ہم نے یہاں پہ 700 کے قریب جو لائٹیں لگی ہیں وہ اس وقت فنکشنل ہیں میرے پاس شکایت آئی تھی پچھلے دنوں کی دس لائٹیں جو ہے وہ نان فنکشن ہے کل دو دن میں ہم نے وہ بھی فنکشنل بنائے رہا سوال جو یہاں پہ مین جو ڈیوائڈر پہ لائٹیں لگی ہیں وہ لائٹیں جو لگائے ہیں پچھلے 10 سال سے پہلے لگی ہیں وہ آر این بی میکنیکل نے لگائی ہے ان کی جو دیکھ بھال ہے ان کی جو اگر اس میں کچھ پرابلم ہو وہ ٹھیک کرنا ہوتا ہے انہیں کا کام دوسری بات ہے جو اس وقت آج کے وقت میں لائٹیں لگتی ہیں وہ ایل ای ڈی لگتی ہیں کیونکہ ٹرانسفارمرز میں بھی اس پہ زیادہ لوڈ نہیں آتا کیونکہ وہ میکنیکل والوں آج سے 10 سال وہ انہوں نے ہائیڈروجن لائٹیں لگائی ہیں وہ اس وقت ریئلی نان فنکشن ہے اگر وہ ہینڈ اوور کریں گے ہمیں وہ لائٹیں جتنی بھی ہیں ہم ان کو ریپیئر کریں گے ہم وہ ریپلیس کریں گے انہیں پولوں پہ ہم وہی لائٹیں لگائیں ہم لیکن ہم لگائیں ایل ای ڈی ود ان 1 ویکس ٹائم میں وہ لگاؤں یہ تب ممکن ہے جب وہ ہینڈ اوور ہمیں وہ لائٹیں کریں گے ناظرین جیسے کہ آپ نے دیکھا جو مشتاق احمد ایگزیکٹو آفیسر میونسپل کمیٹی پلوامہ کا ہے تو انہوں نے اشارہ کیا آر این بی ڈپارٹمنٹ کی اور تو کشمیر پلس کی ٹیم آر این بی ڈپارٹمنٹ کی اور گئی تو آر این بی ڈپارٹمنٹ کا کہنا ہے کہ یہ ہمارا کام انسٹال کرنا تھا اسٹریٹ لائٹس کو انسٹال کرنا تھا لیکن مینٹیننس ہم پر نہیں بنتی اور پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے یہ سننے میں آیا ہے جب پہلی بار اسٹریٹ لائٹس کی بل نکالی گئی تو آر این بی ڈپارٹمنٹ نے ادا کرنے سے صاف صاف انکار کر دیا اور آر این بی ڈپارٹمنٹ کا کہنا تھا اگر پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ ان پولز کی بل ادا کر سکتا ہے جن پر اسٹریٹ لائٹس لگے ہیں تو انہیں بھی کوئی حرج نہیں ہے بل ادا کرنے میں اور یہی وجہ ہے یہ جو اسٹریٹ لائٹس ہیں ان کی مینٹیننس کسی ڈپارٹمنٹ نے اپنے ذمہ نہیں لی ہے جب ان تینوں ڈپارٹمنٹس نے اسٹریٹ لائٹس کی مینٹیننس کے حوالے سے اپنے ہاتھ کھڑے کر دیے تو ہم سیدھے ڈپٹی کمشنر جی ایم ڈار کے پاس پہنچے تو ان کا یوں کہنا تھا جس طرح آپ نے میری دانست میں یہ لایا کہ ٹاؤن پلوامہ میں جو آر این بی میں کسی زمانے میں جو ہے وہ لمبے پلرز ہیں پولز ہیں ان پہ لائٹیں لگائی ہیں وہ بہت دیر سے جو ہے وہ نان فنکشنل ہیں میں آپ کو اس بارے میں عرض کروں کہ ہر ٹاؤن میں یہ پریشانی رہتی ہے کہ جب ہم لائٹس لگاتے ہیں پھر الٹیمیٹلی جو مینٹیننس اونرشپ ہے اس کی وجہ سے جو ہے یہ لائٹیں الٹیمیٹلی بہت دیر تک نہیں چل پاتی ہیں آر این بی کہتا ہے کہ الیکٹرک ڈپارٹمنٹ کرے گا الیکٹرک ڈپارٹمنٹ کہتا ہے کہ نہیں جی یہ میونسپلٹی کرے گا حالانکہ یہ سچ ہے کہ ان لائٹس کو خراب ہونے کے ساتھ ساتھ ہم نے بہت ساری کیا ایڈیکیٹ نمبر میں ہم نے لائٹس جو ہے تھرو میونسپلٹی پورے ٹاؤن میں ہر جگہ لگا رکھی ہیں لائٹنگ کی پرابلم نہیں ہے لیکن یہ سچ ہے جو کسی زمانے میں آج سے 10 سال 15 سال کی بات ہے کہ ایک زمانے میں وہ لائٹیں جو لگائی ہوئی تھی وہ آج کے ڈیٹ میں جو نان فنکشنل ہے میں آپ نے یہ بات میرے نالج میں لائی انشاءاللہ میں آپ کو جو یقین دلاتا ہوں میں آر این بی ڈویژن پلوامہ اور الیکٹرک
डिवीजन श्रीनगर जो आरएनबी का है, जो जिन्होंने ये लाइटें एक जमाने में लगाई हैं, उनके साथ इंशाल्लाह आज या कल ये मसला उठा के अगले एक हफ्ते 10 दिन में ये मैं देखूंगा, देखना चाहूंगा कि ये सारी लाइटें जो है फंक्शनल बन जाए। डिप्टी कमिश्नर जी एम डार ने मुतल्लिका अफसरान से इस मसले के हवाले से बात की और हमें यकीन दिलाया कि एक दो हफ्तों के अंदर इस मसले का हल निकाला जाएगा और हम ये उम्मीद रखते हैं कि इन स्ट्रीट लाइट्स को जल्द जल्द बहाल किया जाएगा ताकि जो आम लोग हैं इनको शाम के वक्त चलने फिरने में आसानी हो। जिला पुलवामा से जाहिद साठ की रिपोर्ट, कश्मीर पल्स के लिए।